Asmari ka ye sadqa hai.
असगर का ये सदका है, एहसान फरामोश हो असगर का ये सदका है। हम हंस के अभी इसकी औकात बता देंगे, नादानी नहीं करना, नादान
یہ صدقہ ہے، ہے حافظ قرآن بھی اور بم بھی چلاتے ہیں، ہے حافظ قرآن بھی اور بم بھی چلاتے ہیں، ہے حافظ قرآن بھی اور بم بھی چلاتے ہیں، ہے حافظ قرآن بھی اور بم بھی چلاتے ہیں، ہے حافظ قرآن بھی اور بم بھی چلاتے ہیں، ہے حافظ قرآن بھی اور بم بھی چلاتے ہیں، یہ آل محمد سے نفرت کا نتیجہ ہے، احسان پر ہم خوشو اصغر کا یہ صدقہ ہے، احسان پر ہم خوشو اصغر کا یہ صدقہ ہے، احسان پر ہم خوشو اصغر کا یہ صدقہ ہے، احسان پر ہم خوشو اصغر کا یہ صدقہ ہے، احسان پر ہم خوش ہو اصغر کا یہ صدقہ ہے، احسان پر ہم خوش ہو اصغر کا یہ صدقہ ہے، معلوم نہیں یہ بھی نادان مسلمان کو، معلوم نہیں یہ بھی نادان مسلمان کو، معلوم نہیں یہ بھی نادان، احسان پر ہم خوش ہو اصغر کا یہ صدقہ ہے، صدام اور افضل کا انجام ذرا دیکھو، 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 صدام اور افضل کا صدقہ ہے، احسان پر ہم خوش ہو اصغر کا یہ صدقہ ہے۔